السلام علیکم، میں بلاول بھٹو زرداری بول رہا ہوں، پاکستان کا وزیر خارجہ، اور میں میٹا کا دفتر سے، فیس بک کا دفتر سے، انسٹاگرام کے دفتر سے، واٹس ایپ کا دفتر سے سنگاپور میں آپ سے مخاطب ہوں۔ آپ پوچھ رہے ہوں گے کہ وزیر خارجہ ہمارا کیا کر رہا ہے میٹا کا دفتر میں؟ ول، جب کہ پاکستان دنیا میں پانچواں سب سے بڑا پاپولیشن رکھتے ہیں، جتنے لوگ میٹا کا پلیٹفارمس استعمال کرتے ہیں وہ اس سے بھی زیادہ ہے۔ ہر دن 2 ارب لوگ میٹا کا پلیٹفارمس استعمال کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے عوام بھی ان پلیٹفارمس سے فائدہ لے۔ میں ٹیم میٹا کا پورا ٹیم کا شکر گزار ہوں، وہ نہ صرف مجھے ادھر ہوسٹ کر رہے ہیں، مگر میں وہ پاکستان میں کام کر رہے ہیں، پاکستان میں انویسٹ کر رہے ہیں، پاکستان کے عوام کے لیے موقع فراہم کر رہے ہیں، نہ صرف خواتین کے لیے، خواتین کو ٹیکنالوجی کے مطابق اپنا کاروبار کرنے کے لیے تعلیم دلوا رہے ہیں، نوجوانوں کو ان ڈیجیٹل پلیٹفارمس کو کیسے استعمال کیا جائے ان کو یہ بھی سکھایا جا رہا ہے، اور آج سے میٹا کا ایک فیچر شروع ہو رہا ہے جو اسٹارز کا نام کا ایک فیچر ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جو نوجوان، جو لوگ فیس بک استعمال کر رہا ہو، انسٹاگرام استعمال کر رہا ہو، اپنا ویڈیو بنا رہے ہیں، جتنا ان کو اسٹارز ملیں گے اتنا وہ پیسہ کما سکیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنا ہم یہ مونیٹائزیشن پروسیس میں اضافہ ہوگا اتنا یہ موقع پیدا ہوں گے پاکستان کے عوام کے لیے، پاکستان کے کاروباری عوام کے لیے، کہ وہ اپنی معاشی حالات میں بہتری لے کر آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہر مشکل وقت میں میٹا کے پلیٹفارم کے ساتھ پاکستان نے کام دیا ہے، چاہے وہ کووڈ کا زمانہ ہو، چاہے وہ ہمارے سیلاب کے دوران ہو، تو میٹا کے ایمرجنسی فیچرز بھی ہمارے کام آئیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ جو سٹار مونیٹائزیشن کا فیچر ہے اس سے پاکستان کے عوام کو فائدہ ہوگا۔ تو میں ٹیم میٹا کا شکر گزار ہوں۔